السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. آپ کا نام کیا ہے؟ حانیا سبحات. ما شاء الله حانیا سبحات. آپ سے سوال ہے، اجازت ہے؟ اجازت ہے. ما شاء الله ما شاء الله. آپ سے پہلا سوال ہے کہ قرآن کریم میں لفظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی محمد کتنی مرتبہ آیا ہے؟ دو مرتبہ. لفظ محمد جو ہے نا، لفظ محمد سورہ نام نہیں، لفظ محمد احمد بھی نہیں، لفظ محمد دو مرتبہ آیا ہے. بالکل صحیح جواب. آپ سے دوسرا سوال ہے کہ قرآن کریم میں دوسرا سجدہ یعنی آیت سجدہ کس پارہ میں آیا ہوا ہے؟ تیرہ میں. ماشاءاللہ تیرہویں پارہ میں دوسرا سجدہ آیا ہوا ہے. آپ سے تیسرا سوال ہے، کون سی پاک جگہ ہے جس کی چھت میں نماز نہیں پڑھی جاتی؟ کعبہ کی چھت میں. ماشاءاللہ بالکل صحیح جواب، کعبہ کی چھت میں نماز نہیں پڑھی جاتی ہے. چوتھا سوال ہے آپ سے، وہ کون سا پتھر ہے جو کبھی ڈوبتا نہیں؟ حجر اسود. ماشاءاللہ صحیح جواب، حجر اسود پتھر کبھی ڈوبتا نہیں. آپ سے آخری اور پانچواں سوال ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جو نیچے سے اوپر جاتی اور اوپر سے نیچے آتی اور اپنی ہی جگہ پر رہتی؟ سیڑھی. ماشاءاللہ بالکل صحیح جواب ہے پانچواں جواب بھی. آپ لوگ بتائیے گا کومنٹ میں کہ اس بچی نے کس طریقے سے جواب دیا، کیا آپ لوگ جانتے تھے؟ ضرور کومنٹ کیجیے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.